If you are new in my channel, so please subscribe my channel and click on the bell icon so you can never miss any video from Glowing Article. हर चीज दुनिया में एक विजन से शुरू होती है। पहले एक इंसान एक सोच लेके आता है, एक तसव्वुर करता है किसी चीज का, और फिर अल्लाह ने इंसान को वो ताकत दी है। वो अल्लाह ने हमें जब अशरफुल मखलूकात बनाया तो हमें किसी को अंदाजा नहीं कि अल्लाह ने हमारे में कितनी ताकत दी है। लेकिन जो चीज आप पिक्चर कर सकते हैं, जिस चीज का आप तसव्वुर कर सकते हैं, अल्लाह ने आप सब में वो ताकत दी है कि आप वो अचीव कर सकते हैं। हर बुरा वक्त आपको प्रिपेयर करता है ऊपर जाने का। जिंदगी एक स्टेपिंग स्टोन का नाम है, और जब तक आप अपने आप को चैलेंज करते रहते हैं, आप जिंदगी में ऊपर जाते रहेंगे। मैंने अपने साथ क्रिकेटर्स देखे, बड़े टैलेंटेड थे, लेकिन वो किसी स्टेज के ऊपर जब कामयाब होते थे वहां जाके रुक जाते थे। वो इकबाल का शेर है कि सितारों के आगे जहान और भी है, अभी इश्क इम्तिहान और भी है। जिस वक्त आप अपने आप को चैलेंज करना खत्म कर देते हैं, आपकी डिक्लाइन शुरू हो जाती है। क्योंकि जो ह्यूमन पोटेंशियल है वो डिपेंड करता है कि कॉन्स्टेंटली आप अपने आप को चैलेंज करें और अपनी जो अपनी विजन है उसको अपग्रेड करते रहें। मैंने देखा कई दफा लोग रिटायर होते हैं, एकदम बूढ़े हो जाते हैं, बाल सफेद हो, हार्ट अटैक हो जाता है, जिंदगी का पर्पस चला जाता है, मकसद चला जाता है, क्योंकि चैलेंज चला जाता है जिंदगी से। मैंने अगर मैं अपनी जिंदगी लूं तो अगर मैंने जब क्रिकेट खत्म की थी तो मुझे तो कुछ भी नहीं करने की जरूरत थी। मैं भी वो बाकियों की तरह क्रिकेट के ऊपर बातें बूतें करता, करोड़ रुपया साल का कमा लेता, लेकिन उस वक्त मेरा जो पोटेंशियल, एक ह्यूमन पोटेंशियल था, वो रुक जाना था, उसकी कैप हो जानी थी। जिस वक्त जो चैलेंज जाता है आपका पोटेंशियल कैप हो जाता है। इसलिए आप कॉन्स्टेंटली अपनी, जब आप एक माइलस्टोन अचीव करते हैं, फिर अगला माइलस्टोन आ जाता है, फिर अगला आ जाता है, और ये फिर आप रियलाइज करेंगे कि आप डिस्कवर करते रहेंगे। फिर आप 2 साल के बाद अपने आप को जब अपनी जिंदगी का जायजा लेंगे तो आप सोचेंगे कि वो जो 2 साल पहले जिस चीज को मैं मुश्किल समझता था वो तो मुश्किल ही नहीं है, क्योंकि हर वक्त आप ऊपर जा रहे हैं। क्योंकि जो पैशन होता है ना, जुनून, वो सिर्फ दिल में होता है। और मेरी जिंदगी का तजर्बा ये है कि अगर टैलेंट और जुनून का मुकाबला हो, ज्यादा टैलेंट भी हो लेकिन जुनून उसको टैलेंट को हरा देगा। क्योंकि जुनून आपको प्रोपेल करता है। आप 14-14 घंटे, 16-16 घंटे काम कर सकते हैं जब आपको किसी चीज का जुनून हो, लेकिन जो दिमाग से चलते हैं उसके लिए मुश्किल होता है, क्योंकि वो दिल जो है ये ड्राइविंग फोर्स होती है। बड़े लोगों की, बड़े जो काम करते हैं उनके दिल ड्राइव करते हैं उनको। फिर जब आप एक बड़ी ख्वाब को चेस करते हैं तो अपने ज़हन में डाल लें, ये प्लीज याद रखें, कामयाबी का सबसे बड़ा ये राज है कि फिर आप किश्तियां जला के जाते हैं। आपका कोई प्लान बी नहीं होता। अभी एक प्लान बी हुआ था, वो सी होगा, फिर जेड चला जाएगा। देखिए, जो ह्यूमन पोटेंशियल है आपका, जब आप किश्तियां जला देते हैं, जब आप फैसला करते हैं कि अब कोई वापस नहीं जाना, तब आपके अंदर से वो पोटेंशियल निकलता है। जो ह्यूमन पोटेंशियल है वो निकलता तब है जब आप अपने आप को चैलेंज करते हैं। जितना ज्यादा चैलेंज करेंगे उतना आपके अंदर से ताकत निकलेगी, लेकिन वो तब आप चैलेंज करेंगे जब ये आप फैसला करेंगे कि आपको वापस जाना नहीं है। जब आप, जो लोग सिंगल माइंडेडली अपनी विजन और अपने ड्रीम के पीछे नहीं जाते, वो कभी कामयाब नहीं होते, क्योंकि जब वो कॉम्प्रोमाइज करते हैं अपनी विजन पे, फिर कॉम्प्रोमाइज की कोई एंड नहीं होती।
ایک دفعہ آپ اپنی ویژن سے پیچھے اتر جاتے ہیں, آپ کم چیز ایکسپیکٹ کر لیتے ہیں, ایکسیپٹ کر لیتے ہیں, پھر آپ مسلسل نیچے جاتے رہتے ہیں. کامیابی کا راز سب سے بڑا یہ ہوتا ہے کہ آپ جب ایک فیصلہ کرتے ہیں اور جو دل آپ کا فیصلہ کر لیتا ہے, پھر اس کے بعد آپ ہر کوشش کرتے ہیں, پھر آپ ایکسپیکٹ کریں جتنا آپ کے اوپر زندگی میں سوچا جانے کا, اتنی آپ ایکسپیکٹ کریں کہ آپ نیچے گریں گے. زندگی جو ہے وہ آپ جب بڑا کام کرنے جا رہے ہیں تو آپ ایکسپیکٹ کریں کہ سائیکلز میں جاتی ہے زندگی, کبھی زندگی سٹریٹ لائن میں نہیں جاتی. یہ جو سائیکل آپ کے لیے آتے ہیں, برا وقت آتا ہے, یہ جو سیٹ بیکس آتے ہیں, ڈسپوائنٹمنٹس ہوتی ہیں, یہ آپ کو سکھانے کے لیے اللہ دیتا ہے. اس کا مطلب کہ کورس کریکشن کی ضرورت ہے. آپ کوئی چیز غلط کر رہے ہیں, اب محنت کم کر رہے ہیں. جو انسان کامیاب ہوتا ہے وہ ہمیشہ, اس کی سب سے بڑی ایبلٹی ہوتی ہے کہ جو برا وقت جب آتا ہے اس کو برے وقت کو سنبھالنا آتا ہے, کوپ کرنا آتا ہے. کیونکہ برا وقت جب آتا ہے تو کئی دفعہ جب برے وقت پہ ڈسپوائنٹ ہو جاتے ہیں, ڈیمورلائز ہو جاتے ہیں, اور وہ جو ڈیمورلائز جب آپ کو ایک سیٹ بیک کرتی ہے وہ آپ کو ہراتے ہیں. یہ کبھی آپ کو ہرا نہیں سکتے جب تک آپ ہار ہی نہ مانیں. جب آپ ہار نہیں مانیں گے, آپ مسلسل برے وقت سے کھڑے ہوں گے, سیکھیں گے, محنت زیادہ کریں گے, اور جب آپ گر کے کھڑے ہوتے ہیں اور محنت پھر شروع کرتے ہیں, اب پہلے سے زیادہ آپ کے اندر طاقت آ جاتی ہے, اپنی اور اسٹرینتھ ڈسکور کر لیتے ہیں. یہ ہے سائیکل جس کو سٹرگل کہتے ہیں, جس کو جدوجہد کہتے ہیں, جو کامیابی کا راز ہے. دیکھیں, اللہ نے جو نظام بنایا ہے وہ جتنا آپ کو نوازتا ہے اتنی آپ پہ ذمہ داری ڈال دیتا ہے. دیکھیں, سب سے پہلے جو ہیومن پوٹینشل ہے, ایک انسان کا پوٹینشل ہے, وہ کس چیز پہ ڈیپینڈ کرتا ہے؟ سب سے پہلے ڈیپینڈ کرتا ہے آپ کی زندگی کی ویژن کیا ہے, کیا خواب دیکھتے ہیں آپ زندگی کا. میں ریپیٹ کرتا ہوں کہ جو بھی آپ پکچر کر سکتے ہیں اپنے ذہن میں وہ پاسبل ہے. انسان نے جتنی بھی چیزیں کی, چاند پہ گیا, جتنی بھی چیزیں کی, یہ سائنس فکشن کی جو 70s میں فلم بنتی تھی, وہ آج انسان اچیو کر چکا ہے. کیونکہ اللہ نے جو آپ کی پاور دی ہے آپ میں, وہ جو پاور ہے آپ کے اندر, یاد رکھیں فرشتوں کو کہا تھا کہ انسان کے سامنے جھکو, اور اللہ نے جب شیطان نے ریوولٹ کی تو اللہ نے شیطان کو کہا کہ تمہیں نہیں پتا میں نے اس انسان کو کیا کیا نالج دی ہے, پاور دی ہے. نالج پاور ہوتی ہے. تو ہم دنیا میں سے گزر جاتے ہیں, ہمیں پتہ ہی نہیں ہوتا کہ ہم کیا بن سکتے تھے اور ہم کیا رہ جاتے ہیں. وہ مولانا رومی کی ایک بڑی زبردست سینگ ہے کہ جب اللہ نے تمہیں پر دیے تو کیوں چونٹیوں کی طرح رینگ رہے ہو زمین پہ. انسان میں بڑا پوٹینشل دیا اللہ نے. تو سب سے پہلی چیز, آپ کا پوٹینشل اچیو کرنے کے لیے آپ کو ایک بڑی خواب چاہیے, ویژن چاہیے. جتنی بڑی آپ کی ویژن ہوگی وہ ڈیسائیڈ کرے گی کہ آپ کدھر تک پہنچیں گے. جو ویژن ہوتی ہے, بڑی ویژن, یہ یاد رکھنا, وہ اپنی ذات سے بڑھ کے ہوتی ہے. جو بھی آج تک دنیا کی تاریخ میں بڑا انسان بنا ہے وہ ہمیشہ اپنی ذات سے نکل کے بنا ہے. کوئی دنیا کی تاریخ کسی امیر آدمی کو نہیں جانتی. بڑے بڑے امیر آدمی آئے, اربوں پتی آئے, کھربوں پتی آئے, دنیا کی تاریخ اس کو جانتی ہے جس نے اس پیسے سے انسانوں کے لیے کچھ کیا. آج ایک دنیا میں بڑا نام ہے بل گیٹس. آپ بل گیٹس کو دیکھیں تو وہ واقعی بڑا انسان ہے. اتنا بڑا پیسہ جمع کر کے, بنا کے, اپنی صلاحیت سے اس نے اپنی زندگی کے اوپر بڑا کم پیسہ خرچ کرتا ہے اپنی نیڈز کے مطابق, لیکن وہ سارا پیسہ خرچ کر رہا ہے انسانیت کے لیے. ہمارے یہاں پولیو پروگرام کے اوپر وہ کتنا پیسہ خرچ کر رہا ہے, اس کو امریکہ میں بیٹھ کے کیا فکر ہے کہ پاکستان میں پولیو ہے. یہ ہوتے بڑے انسان. گنگا رام کو لوگ
یاد کریں گے لاہور میں پیسے والا آدمی تھا, ہاسپٹل بنا گیا. سب سے پہلے یہ یاد رکھنا کہ بڑا انسان کی بڑی ویژن, اور بڑی ویژن ہمیشہ اپنے سے نکل کے ہوتی ہے, انسانوں کے لیے ہوتی ہے. اور پھر تاریخ اٹھا کے دیکھیں, دنیا صرف ان کو یاد رکھتی ہے. جب آپ ایک بڑی ویژن رکھتے ہیں, اس کے بعد بڑا امپورٹنٹ ہے ایک چیز سمجھنا, جو آپ کی ویژن ہو وہ بڑی تب ہے جب وہ آپ کا دل اس ویژن کو مانتا ہے. یہ ہمیشہ کلیش رہے گا آپ کے ذہن میں, دماغ میں اور دل میں. جو معاشرہ ہے وہ آپ کے مائنڈ کو ڈکٹیٹ کرے گا, کہ معاشرہ کہے گا جی یہ ایک دور ہوتا تھا سول سرونٹ بنو, پھر ہوتا ڈاکٹر, پھر انجینئر. آپ کو معاشرہ ڈکٹیٹ کرتا ہے ایک ٹرم, اور دوسری آپ کا دل کرتا ہے. ہمیشہ اپنے دل کو فالو کرو.